السلام علیکم ایوری ون، عبد القادر یہ ثقافت کلیکشن پر موجود ہیں. کاٹن فینسی کا نیا ڈیزائن لانچ ہوا ہے، اس کی ڈیٹیل ہم آپ کو دے رہے ہیں. یہ اس کا اسٹیچنگ اسٹائل ہے، ایمبرائڈڈ فرنٹ ہے، اس کی ایمبرائڈڈ سلیوز ہیں. انسٹیچ کی جو کاسٹ ہے وہ 3800 ہے. یہ اس کا ایمبرائڈڈ ٹراؤزر ہے، شیفون کا ریڈی دوپٹہ ہے ایمبرائڈڈ. انسٹیچ 3800 کا ہے، سیم اسٹیچنگ کے لیے 2000 چارجز ہوں گے.